نمبر کراس کی بال کی اچھا بال بہترین بال اچھا کم بیک بہترین کم بیک 300 کے مقابلے میں سردار آئے نمبر کراس کیا بال کی اچھا بال بہترین بال ایکسیلنٹ بال آئے دوڑے نمبر کراس کی بال کی واٹ ا پیس کیچ ڈراپ کیا ہے نمبر کراس کیا بال کی اچھا بال بہترین بال چینج اپ پیس کیا تھا نمبر کراس کیا بال کی واٹ ا پیس لائک ا ٹریسر بلیٹ توپ کا گولا پھینک نیکسٹ بال لیے واٹ ا پیس ایکسیلنٹ بالنگ شاندار بالنگ نمبر کراس کیا بال کی واٹ ا پیس لائک ا ٹریسر بلیٹ دو رنز کا اضافہ ہے کمنٹری بھی کرنی پڑتی ہے جی اچھا بال بہت جائے گی سرکاری دکی کے لیے اٹھا شاٹ بال ہوا میں بہت جائے گی دو رنز کے لیے تیز ہوئے امبر کراس کے بال کی اچھا بال اچھا بال اچھا آئے امبر کراس کے بال کی اچھا شاٹ کھیلے ہیں فیلڈر موجود نہیں ہے بال جائے گی سرکاری دکی کے لیے امبر کراس کے بال کی واٹ ا پیس ایکسیلنٹ پیس ڈیسٹینیشن Another dart ball, excellent bowling. Phir aaye par cross kiya ball ki. Achha ball, behtareen ball. Change of pace kiya tha. Aur aaye par cross kiya ball ki. Change of pace. Ball hawa mein fielder maujood. Ahsan chitta ho jayenge out. Station. Change of pace, achha ball tha. Runs nahi lenge Sanam Iqbal. Ball